बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बड़े दिनों से आपके कमेंट्स का ढेर लगा हुआ है और माशाल्लाह लगा जा रहा है, तो मौका नहीं बन पा रहा था। रेशम नूर ने लिखा कि सर आपने एक ऐसे मसले की तरफ तवज्जो दिलाई, वो जिस वीडियो में हमने जिक्र किया था अपने जिस्म से खेल बैठी। इतनी उम्दगी से आपने बात की, इतनी हया और इतना लिहाज इस मौजू के कि इस पर बात करना ही मुमकिन नहीं था, लेकिन ये इतना बड़ा अलमिया है। अल्लाह पाक बच्चियों की हिफाजत करे और उन्हें नफ्स को काबू में रखने की हिम्मत और तौफीक दे। आपने जिस तौर पे उन्हें दानाई से और उम्दगी से समझाया, इसका बहुत शुक्रिया। असमा खान ने लिखा है कि सर बच्चों को KFC पसंद है और मुझे आपकी वीडियोस पसंद हैं। मेरे बच्चों को आज KFC के बारे में जो नया CEO बना है आपने उसका जिक्र किया और उनको खुशी हुई और मुझे आपको सुनने के बाद खुशी हुई। सिद्रा ने कहा अ वेरी सिग्निफिकेंट वीडियो, ये भी जिस्म से खेलने वाली। स्मरा चुगताई ने कहा अख्तर भाई आपने बहुत नाजुक मसले पे बड़ी हिकमत से बात कर डाली, हमेशा की तरह बातों बातों में गहरी चीज़ें समझा दी, मसला हल कर दिया। अल्लाह खुश रखे। राशिद फायज़ जिस पहले में थोड़ा सा प्रॉब्लम था, इसलिए आई डोंट नो ये फैज़ है या फायज़ है। आप माशाल्लाह बहुत एक्टिव और पंक्चुअल हैं। चलें जी, माशाल्लाह आपने कहा तो ये और भी अच्छी बात है। फ़राज ज़फ़र ने लिखा कि आज की बहुत से लड़के गेज़ हो रहे हैं, इस पर ज़रूर बात करें। फ़रा बेटा मैं इस पर बात करने से अवॉइड करता हूँ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जिसका जो झिझक या झाका है वो रहना चाहिए और ये वालिदैन को अपने तौर पर और सोसाइटी में अपने तौर पर इसको देखना चाहिए, चूँकि ये एक ऐसा डर्टी सा मौजू है कि जिस पर कभी भी कंफर्टेबल होकर बात नहीं की जा सकती। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, चूँकि बहुत ज़्यादा बच्चे इसमें इन्वॉल्व नहीं हैं, चंद हैं और उनको ट्रीट करना चाहिए। जब जब उनके मसले मेरे पास आते हैं तो हम उनको देख लेते हैं, किसी तरफ भिजवा देते हैं, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा एलेबोरेट करने पे मेरा मन माना नहीं है, इसलिए मैं उस पर बात कम करता हूँ। अजीम ने कहा है कि आपने तो मुझे मेरे अल्लाह से मिलवा दिया, अल्लाह से जोड़ दिया। मैं उसका शुक्रगुजार तो हूँ ही हूँ, मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। अजीम बेटा बहुत शुक्रिया, ये सुन के बहुत अच्छा लगा। देखिए आप किसी जगह भी पुल का किरदार अदा करें और वहाँ से आप गुज़र के अपनी मंजिल पे और अपने मकसूद पे पहुँच जाएं और जन्नतुल फिरदौस में आपको अल्लाह की अजीम नेमतें मुयस्सर आ जाएं, उसकी करम और उसका रहम आपको मुयस्सर आ जाए, उसकी अता मुयस्सर आ जाए, तो कुछ ना कुछ उसका फैज़ तो मुझको भी मिल जाएगा। मिसेज़ इमरान ने कहा आपने झूठी कसम खाने से मना किया। मेरी सास और नंदें तो रोज़ खाती हैं, बार बार खाती हैं, उनकी ज़िंदगी और ईमान कैसे पूरा होता है? बेटा जी उनकी ज़िंदगी पूरी हो जाती है, कुछ लोगों का काम हो जाता है, पर जिसका नहीं होता, लाइक आपकी गाड़ी पेट्रोल के बिना चल सकती है? नहीं चल सकती। आपकी नमाज वज़ू के बिना हो सकती है? नहीं हो सकती। वो सुना एक दफ़ा एक साहब तेज़ी से भागे हुए आए, 2 लोग थे और आके वो जमात रुकू में जाने वाली थी, वो भी रुकू में चले गए। तो दूसरे ने वज़ू किया, जब तक आया तो 2 रकातें और निकल गई। तो जब सलाम फेरा तो उसने कहा कि वो मरा, तुमने वज़ू किया ही नहीं और तुम जाके नमाज में शामिल हो गए। तो उसने कहा कि जो जमात है वो फ़र्ज़ है, वो वाजिब है, उसका सवाब इतना ज़्यादा है। तो उसने कहा वज़ू के बिना नमाज नहीं होती। उसने कहा अच्छा तुम्हारा नहीं होता होगा, मेरा तो हो गया। अब उसका हुआ या नहीं हुआ, उसका ख्याल था कि मेरा हो गया। तो ये जो चुगली करने वाले, ग़ीबत करने वाले, दूसरों को दुख देने वाले, इनका भी ख्याल है कि ये सारे गुनाह करने के बावजूद इनका ईमान मुकम्मल रहता है। तो इनके गुमान के मुताबिक बेनमाज और बेवज़ू ये कैसे दूसरों के बराबर हो सकते हैं? इल्म और बेइल्मी, कम इल्मी बराबर नहीं होती। पर ऐसे मामले में मैंने देखा है कि अगर आप अपनी सास और नंदों के लिए नतारा करने बैठ जाओ, तराजू लेके बैठ जाओ, तो आप मारे जाओगे, वो सारा वक्त ज़ाया हो जाएगा। मेरे रब ने आपको ये मनसब मुकाम नहीं दिया कि आप उनको तोलने बैठो, तो मत कीजिए इस काम को। अपने आप को तोलिए और अपनी जो कमी बेशी है उसमें अमाल में इजाफा करते जाए और डालते जाएँ। जैसे दही लेने जाएँ तो आपने 1 किलो लेना हो तो 2-3 दफ़ा वो और डालेगा ताकि पूरा हो जाए। तो जो और डालना है, इनफैक्ट ये दानिश है ना, आपको फील हो रहा होता है कि अभी 10 ग्राम 20 ग्राम 30 ग्राम कम है, तो आप उसमें और डाल के मलाई भी उसमें आप एक्स्ट्रा डलवा सकते हैं। अनूप खान ने कहा प्यारी लड़कियों और थोड़े से प्यारे लड़कों,
سر سو سویٹ آف یو. یہ جو دل کی آواز تھی جو آپ نے کہی, آغا صاحب والی باجی, کیا کمال نام ہے. آغا صاحب والی باجی نے لکھا ہے بالوں کے بارے میں بہت ہی اچھے ٹپس دیے آپ نے. کیا بال اگر اڑنے لگ جائیں تو دوبارہ اگ سکتے؟ بیٹا جی کیوں نہیں اگ سکتے. خاص طور پہ بھی جو ڈاکٹر صاحبہ نے بنایا ہے اس کا نام ہے انسٹنٹ گروتھ آئل, تو آپ وہ استعمال کیجئے. میرا خیال چونکہ جن لوگوں نے استعمال کیا, ہم نے اپنے دفتر کے لوگوں پہ بھی اس کو آزمایا تھا, اور ابھی اس وقت بنا نہیں تھا, اس سے پہلے ڈاکٹر صاحبہ نے ایک دو دفتر میں تشریف لائیں اور کہا کون کون اپنے آپ کو والنٹیئر کرتا ہے, تو ہم یہ آئل اس پہ تجربہ کرنا چاہتے ہیں. اور ظاہر وہ انسٹنٹ, اس کی لمبائی, اس کی موٹائی, اس کی چمک اور اس کی خوبصورتی, وہ جو ایک ہوتا ہے نا ریشمی سا احساس بالوں میں, وہ والا. تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں پاکستان ہربل سے. نمبر ان کا میرا خیال ہے 0300 041 9942. میرا حافظہ ماشاء اللہ ٹھیک ہے, تو نمبر مجھے یاد رہا. آپ انہیں کال کیجئے ان سے, یہ جو آئل منگوانا ہے اپنے بال لمبے کرنے, چھوٹے نہیں لمبے کرنے, چمکدار کرنے, تو کر دیجیے گا. اوکے, ممکن ہے آپ کو کچھ تھوڑا ڈسکاؤنٹ بھی وہ دے دیں. اچھا جی, الاشو ناجو, یو سیوڈ مائی لائف. بیٹا سلامت رہو, اللہ کی پناہ میں رہو, اور شیطان اور اس کے چیلے اور اس کے چانٹے ان سب سے بھی بچ کے رہو. چونکہ جب آپ کہتے ہو کہ آئی سیوڈ, تو یہ آئی کچھ نہیں ہوتا, یہ میرا رب ہوتا ہے جو آپ کی زندگی کو بچاتا ہے, چونکہ آپ کی کسی دعا پہ یا آپ کے کسی بڑے کی کنسرن پہ, جس کا پیار آپ سے زیادہ ہوگا. آپ کی اماں ہو سکتی ہے, ابا ہو سکتے, آپ بڑے ہو تو آپ کے میاں بھی ہو سکتے, تو جو زیادہ دعا کرے گا اس کی دعا سنی جاتی ہے اور آپ سیو ہو جاتے ہو. جیسے بچے باہر جائیں تو بڑے صاحب ان کو دعا دے کے بھیجتے ہیں تاکہ ان کا سفر خیریت سے گزرے. کیا کہتے ہیں, حفاظت سے جاؤ, حفاظت سے واپس آؤ. تو اب دعاؤں کے حصار میں اگر آپ اپنی عادت بنا لیں اپنے آپ کو ہمیشہ آیت الکرسی کے حصار میں رکھنے سے, تو میں نے تو زندگی میں بہت فائدے دیکھے, گھر سے آتے ہوئے, جاتے ہوئے, رستے میں, ایون سفر کے دوران. تو انسان اللہ کے اس سب سے پیارے ذکر اور سب سے پیاری آیت کے حصار میں ہوتا ہے, اللہ کے حصار میں ہوتا ہے. سیرش بطول نے کہا کہ اللہ کے بہت ساری رحمتیں اور برکتیں آپ پہ نازل ہوں. بیٹا جی بہت شکریہ. اور فردہ رانا نے کہا ہے سر مورنگا کے بارے میں کچھ بتائیے. بیٹا جی یہ مورنگا کے بارے میں میرا خیال ہے ایک آدھ دن میں ہم اپنے لائیو کرتے ہیں وہاں, کیونکہ میں نے 2 درخت لگائے تھے 5-6 ماہ پہلے, تو ماشاءاللہ وہ 10-10 فٹ اونچے ہو گئے. تو میں آپ کو ان کا لائیو وہ درخت بھی دکھاؤں گا, ان کے جو پتے ہیں وہ بھی کیسے استعمال کرنے وہ بھی. اور آپ کو حیرت والی بات یہ بتاؤں, مورنگا کا جو اوریجن ہے ویسے تو یہ نیپال اور انڈیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ اس وقت افریقہ میں اور امریکہ میں بہت زیادہ, اور اس کا جو پاؤڈر پاکستان میں اس وقت تقریباً 1500 روپے کے جی, وہ سب سے زیادہ امریکہ سے آتا ہے. 25 کے جی کی وہ آتا ہے اس میں بوری میں, اور اس کے امپورٹرز پاکستان سے ظاہر ہیں, وہ آتا وہاں سے. اور اس میں بڑی ورائٹی, اس کی جڑوں کی, اس کے پھولوں کی, اس کے پتوں کی, اور میرے رب نے اس کے اندر اتنی شاندار چیزیں رکھی ہیں کہ خود آپ جب کھاؤ گے تو آپ کو مزہ آ جائے گا. لیں جناب, غزالہ احمد کہتی ہیں کہ قریبی لوگ جو ہم سے کھیل جاتے ہیں, امیزنگ سر, بیوٹیفل اور ایکسیلنٹ. ایک لفظ اور رہ گیا تو وہ بھی کہہ دیتے. سمیرا قریشی نے کہا سر بالکل صحیح, اور قرآن لوگوں کو اپنے فیصلوں میں, سمیرا قریشی نے کہا بالکل صحیح, قریبی لوگوں کو اپنے چھوٹے بڑے فیصلوں میں بہت زیادہ دخیل نہیں کرنا چاہیے, اس سے دقت ہوگی. بالکل بیٹا جی ٹھیک بات ہے. عائزہ نے کہا کہ سر جب خاندان کی تقریبات ہوتی ہیں تو میں تصویر بنوانا چاہتی ہوں, پر مجھے لگتا ہے کہ میں سانولی نظر آتی ہوں. تو عائزہ بیٹا 2 کام کیا کرو, ایک تو آپ ذرا میک اپ لائٹ سا کر لیا کریں, دوسرا تصویروں میں ضرور آیا کریں. تصویر میں سانولا پن تب آتا ہے جب آپ کا چہرہ روکھا ہوتا ہے, جب آپ مسکرا رہے ہوتے ہیں, جب آپ ایکٹیو ہوتے ہیں, تو آپ کے ہاتھوں کا, چہرے کا سب رنگ بدل جاتا ہے, اور آپ پہ صرف ایک امیزنگ قسم کی خوشی کا رنگ رہتا ہے, یہ پائیدار رنگ ہوتا ہے. تو جب بھی تصویروں بنائیں, جب بھی گروپ میں بیٹھے, سامنے لوگ بہت محبوب ہوتے ہیں, بہت عزیز ہوتے ہیں. اچھا جس کا اخلاق اچھا ہوگا, جس کے چہرے
پہ 12 نہیں بجے ہوئے ہوں گے, جو دوسروں کو اکاموڈیٹ کر رہا ہوگا. آپ نے کبھی نوٹس کیا جس نے دونوں طرف سے اپنی دوستوں کو پکڑا ہوا ہو اور تصویریں بنا رہی ہو تو اس کا منہ درمیان میں سینٹرلائز ہوتا ہے, شی از فوکسڈ, تو وہ زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتا ہے. تو جب آپ اپنے رنگ کے بارے میں سوچتے رہو گے تو لوگ بھی پھر یہی سوچنے لگ جائیں گے. لوگوں کو کبھی یہ سوچنے کا موقع نہیں دے. رنگ از نو مور امپورٹنٹ, کریکٹر از امپورٹنٹ. آپ کا اسمائل امپورٹنٹ ہے, آپ کا اعتبار امپورٹنٹ ہے, آپ کا اعتماد امپورٹنٹ ہے, آپ کی خوبیاں, خوبصورتیاں, وہ آپ کو بڑا عمدہ, شاندار, آنکھوں میں بسنے والا, یادوں میں مستقل رہ جانے والا بناتے ہیں. رنگ تھوڑی بناتے ہیں. ورنہ دنیا میں یہ سارے جو افریقی لوگ ہیں اور سارے وہ جو کالے لوگ ہیں جو اس وقت دنیا کی بہترین بڑی بڑی سپورٹس میں ارب پتی ہیں, ان کا تو کہیں نام بھی نہیں ہونا تھا, ذکر بھی نہیں ہونا تھا. پر ان کے لوگ نہ تو رنگ دیکھتے ہیں, نہ چہرے دیکھتے ہیں, نہ نقش دیکھتے ہیں. یعنی خوبصورتی میں اگر کوئی مقابلہ ہو تو شاید کسی کھاتے میں بھی نہ ہو, لیکن اپنے اپنے کاموں سے, ہنر سے, اسکل سے وہ اربوں پتی نہیں کھربوں پتی ہو جاتے ہیں, اور تاریخ بھی ان کو بھول نہیں پاتی. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.